बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। पीर के दिन का लोग बहुत इंतज़ार करते हैं, पर उस इंतज़ार में थोड़ी सी दानिशमंदी इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि 5 मिनट होते हैं फ्री कॉल के, तो वो लोग जो अफोर्ड नहीं कर सकते तो उन्हीं के लिए हमने रखा हुआ है। पर वो अपनी बात को ज़रा जब लंबा खींचते हैं तो 5 मिनट के बाद ऑटोमेटिकली कॉल ड्रॉप हो जानी होती है। तो इसलिए वो सब ख़वातीन जो अपनी बात को वहाँ से स्टार्ट करती हैं जहाँ ख़त्म करनी चाहिए, तो फिर वो वक्त ज़ाया हो जाता है, आपको अगले हफ्ते तक इंतज़ार करना पड़ता है। इसी तौर पे वो जितनी ख़वातीन जो हमारा एक घंटे का सेशन लेती हैं बहुत कम होती हैं जो शुरू में कहती हैं सर मेरे पास मेरे बेटे के मसाइल, मेरी बेटी के मसाइल, मेरी बहू के मसाइल, मेरे मियाँ के मसाइल। तो मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि इनको प्रायोरिटाइज़ कर लें। जो सबसे ज़्यादा तंग करता है उसको हम पहले एक सेशन में एक ही मसले को रखें, तो फिर उससे जुड़ी हुई जितनी तफसीलात हैं कोशिश करें कि 30-35 मिनट में वो मुकम्मल हो जाए, ताकि फिर डिस्कस करने में कुछ मुझे पूछना हो। वरना कभी कभी ये लतीफ़ा भी होता है कि 60 मिनट एक खातून मुसलसल बोलती हैं और मैं सब्र से उनको सुनता हूँ। उन्हें यही बहुत अच्छा लगता है कि किसी ने 1 घंटा उनकी बात सुनी, पर ज़ाहिर है 1 घंटे के बाद हमारा सेशन नया शुरू होने वाला होता है। वो स्लॉट्स पहले से 2-2 दिन पहले से बुक होते हैं, तो उस वक्त फिर उनको दोबारा वक्त फ़ौरन नहीं दिया जा सकता, 1 दिन के बाद मिलता है या शाम के बाद मिलता है। तो इनफैक्ट गुजारिश ये है कि अपनी गुफ्तगू को भी सलीके से और करीने से करना सीखना चाहिए, जैसे इस खातून ने बड़े सलीके से बात की है। वालेकुम सलाम सर, जज़ाकल्लाह, आपका बहुत शुक्रिया। बस वो होता है ना, समटाइम कभी इंसान को मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, एंड जब भी मैं आपकी वीडियो सुनती हूँ ना मैं बहुत मोटिवेट होती हूँ। और आज तो आपका मुझे रिप्लाई आया है, मुझे तो इतनी खुशी हो रही है। अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपको खुश रखे, हमेशा हर खुशी मिले आपको, हर सुख मिले आपको। आपकी बेटियों के नसीब बहुत अच्छे हों, आपके पूरी फैमिली को अल्लाह ताला बहुत खुश रखे। सर आई एम वेरी हैप्पी, आपने मुझे जवाब दिया और मुझे इतनी खुशी हो रही है ना मैं उसको बता नहीं सकती। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं हंसूं या बोलूं। बहुत शुक्रिया सर, यू मेड माई डे। बहुत शुक्रिया। इनफैक्ट कुछ ख़वातीन के जो सवाल आए हुए होते हैं, जब मेरे पास वक्त मिलता है तो मैं उनको वॉइस मेल में जवाब भी दे देता हूँ, और इस पर ज़ाहिर है बहुत सी ख़वातीन को खुशी होती है। पर मुझे, मैं आपको सच बताऊँ, ये जितनी उन्होंने दुआएं दी हैं ये अनमोल हैं, बेमोल हैं। चूँकि ना आपने मुझे देखा होता है, ना मिले होते हैं, सिर्फ आप खैर ख्वाही को महसूस करते हैं, उस मशवरे को, उसकी डेप्थ को, उसकी खूबसूरती को, और उसके साथ जुड़ी फिर चीज़ आपको कहाँ से कहाँ ले जाती। अच्छा जी, आज का जो इशू है, मेरे पास आपके ढेर सारे कमेंट्स पड़े पर उनको मैं नहीं कर रहा। पिछले दिनों एक बच्ची अपनी मियाँ के साथ तशरीफ़ लाई थी। ये 6 माह पहले भी आई थी और अब कुछ 6 माह के बाद आई। इनफैक्ट सैयद फैमिली से हैं, और जो बात उन्होंने बताई उनके मियाँ खामोशी से सुनते रहे। उन्होंने कहा कि मेरे मियाँ की शादी उनकी वालदा ने अपने पीरों से मशवरे से होने नहीं दी, और उनकी पहले सारी बहनों की शादियाँ हुई, फिर भाइयों की शादियाँ हुई। इस बीच में मेरे मियाँ की उम्र 52 ईयर्स हो गई, और 52 ईयर्स होने के बाद उन्होंने, फिर ज़ाहिर क्या शर्त होती है कि सईद फैमिली से ही लड़की हो, तो लड़की ढूंढते ढूंढते यूँ समझें कि लाहौर से अगर जनूबी पंजाब की तरफ हम जाएं तो इस साइड पे उनका घर है या उनका गांव है। लड़की उन्होंने लाहौर से ढूंढी, वो 32 साल की थी और बहुत अच्छी, बहुत समझदार बच्ची थी। वालदा ने 2 साल उन दोनों के दरमियान ताल्लुक़ नहीं होने दिया कि पीरों ने मना किया हुआ है, और उसके बाद जब उनका ताल्लुक़ हुआ तो ज़ाहिर है तब तक मियाँ की उम्र तकरीबन 54 साल क्रॉस कर चुकी थी, एंड ही वॉज अनएबल टू परफॉर्म एज ए हस्बैंड। सो ही वॉज टू गुड, ही वॉज वेरी केयरिंग, वेरी लविंग, वेरी स्वीट, और अल्लाह ने दौलत भी दी हुई थी। लेकिन आप सोचिए कि ज़िंदगी की इस दौलत से महरूमी, जिसमें आपको ये भी इल्म हो कि अब आगे मेरी नस्ल नहीं चलनी, तो दोनों के लिए कितनी मुश्किल का मामला होता है। उस खातून को अल्लाह ने सुझाया या रास्ता दिखाया। उन्होंने डॉक्टर साहब से रब्ता किया कुछ 6 माह पहले,
اور جب ڈاکٹر صاحبہ نے انفیکٹ فرٹیلیٹی پہ کام کرنا شروع کیا، اس سے پہلے جو ٹائمے پیشنٹ تھے وہ تو آتے رہتے تھے، لیکن اس بچی کے مسئلے کی وجہ سے، چونکہ بہت جینوئن مسئلہ تھا، تو پھر ڈاکٹر صاحبہ نے اپنے مختلف اساتذہ سے رابطہ کیا. پاکستان بھر میں جتنے یوں سمجھے وہ استاد جو خاص طور پہ ایزوسپرمیا کے پیشنٹ کو دیکھتے تھے، اور جو اس طرح کی جو پیشنٹ جن کی عمر زیادہ ہوتی ہے، تو پھر ڈاکٹر صاحبہ نے ان کے لیے وی ایم میگا پاور بنایا. یہ دیور دا پائنیئر جن کے لیے یہ انفیکٹ میڈیسن ناز ہبز نے بنائی. اس میں ماشاءاللہ کوئی 60 کیپسول ہیں اور صبح و شام لینا ہوتا ہے. لیکن اس والے پیشنٹ کے ساتھ اور جو بڑی عمر کے پیشنٹ سے ڈاکٹر صاحب نے سجیسٹ کیا تھا کہ یہ جو سپر میکس ہے، یہ والا جو سرخ والا اور یہ بلو والا، یہ دونوں وہ ملا کے استعمال کریں، یعنی تقریباً ڈیلی 2 کیپسول ہوتے ہیں. اچھا، اس کیپسول کو انہوں نے کوئی 3 ماہ کنزیکٹیو استعمال کیا، اور اب جب وہ 6 ماہ کے بعد تقریباً، چونکہ ظاہر میرے بھی پیشنٹ تھے، ڈاکٹر صاحبہ سے وہ مل کے آئے تھے، اپنی رپورٹس ان کو دکھا کے آئے تھے، یعنی میڈیکل کیسے کہنا ہیز کم اینڈ ہیپن، کہ اللہ نے ان کے لیے زندگی میں مری ہوئی خوشیوں کو. مجھ سے کبھی کبھی بعض بچیاں پوچھتی ہیں کہ سر کیا میریکل ہو جاتے ہیں؟ تو میرے بچے، انسان تو کچھ بھی نہیں کر سکتا. رب نے کسی مردہ جسم میں جان ڈالنی ہو تو آپ سوچیں کہ جو پرانے ڈائناسور ہیں ان کے انڈوں میں بھی آپ کو مل سکتے ہیں اور اس سے بھی زندگی آگے چل سکتی ہے. انسان نہیں جانتا ہوتا ہے کہ کس جگہ اللہ نے کب عطا کرنی ہوتی ہے. بہت ممکن ہے اس بچی کی ماں کی دعائیں لگی ہوں، بہت ممکن ہے اس جو دولہا میاں ہیں، اب 54 سال کے ہیں تو دولہا میاں ہیں، ان کی آرزو اور زندگی میں جو انہوں نے نیکی کی ہو. ایسا نہیں ہوتا کہ پیر اور اس طرح کی کوئی حرکت کریں، جو میرا گمان ہے. اللہ مجھے معاف کرے، بدگمانی نہیں ہے، لیکن یہ ظلم مائیں کرتی ہیں کہ اپنی بچیوں کو سکیور کرنے کے لیے، اپنے بچوں کو سکیور کرنے کے لیے اس بھائی کو انہوں نے قربانی کا بکرا بنائے رکھا کہ تم ارن کرو، تم کماؤ. ان سب کی شادیاں ہونے کے بعد بھی 2 سال، جو جملہ ان کا مجھے اس بچی نے بتایا، میں نے کہا کہ یہ اگر لڑکی تمہارے لیے منحوس ثابت ہوئی تو تم 2 سال میں مر جاؤ گے. اگر تم بچ گئے تو پھر تم اپنی شادی شدہ زندگی اس کے ساتھ جاری کرنا. لیکن ظاہر ہے تب تک آپ کی زندگی کے قیمتی، انسان کے پاس ہوتے کتنے سال ہیں، 70 75 80 سال، اب اس میں سے 54 سال آپ ضائع کر بیٹھو تو آپ سوچیے آپ کے پاس بچتا کیا ہے. لیکن پاکستان میں ایسے بہت سے جو خوشی سے محروم لوگ ہوتے ہیں. پرانے حکومت جب تک زندہ تھے تو ان کے لیے ادویات بناتے تھے اور ان کے لیے خوراک بناتے تھے، اسے کہیں نہ کہیں لوگوں کو خیر پڑ جاتی تھی. پر ابھی کی جو میڈیسن ہے، خاص طور پہ یہ انگلش یا یونانی میڈیسن، ان کے اندر یہ تو چونکہ فوراً ہی جواب دے دیتے ہیں، فوراً ہی چلتے ہیں کہ آپ وی آئی ایف پہ چلے جاؤ، ایگز نکال لو اور الٹرنیٹیو پہ چلے جاؤ. یعنی وہ اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ناجائز اور ناروا ہیں. شاید اس کی ڈیٹیل آپ کو علم ہو تو آپ کو خود بھی وہ اچھا نہ لگے. اسی طور پہ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے لوگ چیزوں کو ایسے چیزوں کی طرف لے گئے کہ جو بظاہر انسان کے ذہن کو اچھی نہیں لگتی، آپ اس کے لیے قابل قبول نہیں ہوتی. پر اگر کچھ ادویات اور خوراک آپ کی زندگی کو، ان خوابوں کو جو مٹ رہے ہوں، جو مر رہے ہوں، ان کو واپس لے آئے، تو لائک ایسے سارے پیشنٹ جن کی زندگی میں خاص طور پہ پرفارمنس کے ایشوز ہیں، خاص طور پہ اپنی زندگی کی راحت ختم ہو گئی ہوئی ہے اور وہ مایوس ہیں، تو انہیں بھی ایک ٹرائی تو کرنی چاہیے. یہ دوائی منیمم آپ کو 3 ماہ استعمال کریں. اس 3 ماہ سے پہلے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کا کوئی امپیکٹ ہے، لیکن اس کے فوراً بعد پھر آپ کو امپیکٹ ظاہر ہے. زندگی میں جیسے ہم کوئی کھاتے ہیں تو اس کی کھٹاس، مٹھاس، کڑواہٹ سب فیل ہونے لگتی ہے. تو جو افیکٹو میڈیسن ہوتی ہے، یہ چونکہ بیسیکلی فوڈ سپلیمنٹ ہے، ستاور اور بہت ساری چیزوں سے مل کے بنی ہے اور یہ ساری 110% نیچرل ہیں. اس لیے ڈاکٹر صاحبہ اس کو پورے یقین سے، پھر ساتھ ان کا اپنا تجربہ، پھر ساتھ ان کے اپنے مختلف اساتذہ سے مشاورت کے بعد، اور اچھا جس ڈاکٹر کے پاس پیشنٹ کی زیادہ ہو رینج، انفیکٹ اس کو بھی
ان کی ضرورتوں کے مطابق کرتے ہوئے آسانی ہوتی ہے. اوکے جناب, یہ تو اس بچی کا مسئلہ تھا. تو لیکن ساتھ اس کے آخر میں مجھے یہ بھی کہنا ہے ایسی ماؤں سے کہ آپ اپنی خواہشوں یا چھوٹے بچوں کی گھرستی آباد کرتے کرتے جو اپنے بڑے بچوں کی آپ قربانی دیتے ہو, اللہ نے اگر پوچھا آپ سے تو آپ سے جواب بن نہیں پائے گا. آپ ان کی زندگی, یہ تو لکیلی ان کا مسئلہ حل ہو گیا, لیکن آپ سوچیں کہ اس کی زندگی میں سے ہر راحت آپ نے مار دی, کل کر دی جھوٹ بول کے. وہ پیر کے نام پہ بولیں یا کسی اور وہم اور اوہام کی بنیاد پہ بولیں کہ کوئی لڑکی, کوئی وجود کسی کی جان نہیں لے سکتا. جان لینے کا اللہ نے فرشتہ الگ رکھا ہوا ہے. جان لینے کا موسم, وقت, اس کا تعین رب کرتا ہے, رشتے نہیں کرتے, نہ یہ مائیں کرتی ہیں. اللہ معاف کرے اگر اس طرح کے خواتین کے ہاتھوں یہ زندگی اور موت ہوتی تو آپ سوچیں زندگی اٹ سیلف کس قدر بدصورت ہو جاتی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.